तरसती है, तेरी किस कदर आंखें کب بلاوا جائے ہم بھی جائیں تیبہ میں کب بلاوا جائے ہم بھی جائیں تیبہ میں کب بلاوا مدینہ علماء اہل سنت شہراء اہل سنت جی نواز شیخ حضرت اکرام غازی فرمائے کب بلاوا جائے ہم بھی جائے تیبہ میں منتظر ہے روز و شب شام اور سحر دیکھ آئے گلی گلیاں ان کے شہر کی جا کر چاہے بھی نہیں بولو سبحان اللہ دیکھ آئے گلی گلیاں ان کے شہر کی جا کر
مزار مدینہ کی دیکھ دیکھ کر آنکھیں شیر بتاؤں مچل کے بولے یار سنا ایک بار دکھلا دے جالیاں شہید کی ایک بار دکھلا دے جالیاں شہید کی ایک بار دکھلا آرزوئے شورائے اہل سنت دل کو ترستی ہے ایک اور مسلمان جیت جی مدینے کی حاضری میسر ہو جیت جی مدینے کی حاضری میسر ہو شیری صاحب نے یہ کلام لکھا انہیں کا مقتا ہے توفیق رضا شاہدی کی بھی تمنا ہے آرزو ہے ملاحظہ فرمائیں آپ حضرات بچل کے بولیے سبحان اللہ دل کا حال مت پوچھو ہوگا کیا رفاقت کا ارے تڑپ کے بولیے سبحان اللہ دل کا حال مت پوچھو جب کرے